سورة الدحا آیت نمبر 1 سے 11 تک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والدحا, قسم ہے دھوپ کی, دھوپ کی قسم یا چاشت کے وقت کی قسم, کیونکہ وہ وقت انتہائی سہانا وقت ہوتا ہے. جب دھوپ چمکتی ہے سویرے سویرے تو اس وقت طبیعت کے اندر ایک نشاط پیدا ہوتی ہے, ایک خوبصورت منظر نظر آتا ہے, کائنات حسین نظر آتی, دل کھل اٹھتا ہے. واللیل اذا سجا, اور رات کی جب وہ ٹک جائے, پرسکون ہو جائے, چھا جائے نہیں ہے اس کا ترجمہ کیونکہ یغشا چھانا ہے, تو یہاں اصل میں رات جب سنسان اور بالکل خاموش ہو جاتی ہے نا, ڈھاک ہو جاتی ہے, یہ اس وقت کا ذکر ہے. وہ بھی انسان کے لیے بہت ایک سکون اور ایک آرام اور خوشی کا, اطمینان کا وقت ہوتا ہے. اصل میں عربی میں کہتے ہیں سجل میت, میت پر چادر ڈال کے اس کو چھپا دینا, ڈھانپ دینا, اس کے لیے لفظ آتا ہے. تو رات کا اتنا حصہ گزرنا کہ سب سو چکے اور تاریکی کی چادر چھائی ہوئی ہو, بالکل خاموشی ہو, جسے موت کی خاموشی جسے کہا جاتا ہے, تو اس کے لیے لفظ آیا ہے سجا, بالکل سنسان ہو گیا سب کچھ. ایک طرف دھوپ ہے, دن ہے, چہل پہل ہے, یہ بھی انسان کی ضرورت ہے, اور دوسری طرف رات کا اندھیرا بھی انسان کی ضرورت ہے. اصل میں اس سورت کے پس منظر میں یہ بات بتائی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ عرصے کے لیے وحی آنا بند ہو گئی تھی, اور اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ آپ پریشان ہو گئے کہ شاید اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہو گیا ہے, اور اس پر احادیث بھی موجود ہیں. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ طبیعت ناساز ہوئی تو دو تین دن رات کے وقت نہیں اٹھے نماز کے لیے. تو ایک عورت آئی اور کہنے لگی کہ یوں لگتا ہے کہ تیرے شیطان نے تجھے چھوڑ دیا ہے, تو اس کی بات سے بھی آپ پریشان ہوئے. اور کچھ یہ تھا کہ وحی کا اخذ کرنا شروع میں آپ کے لیے مشکل تھا اور بہت پرمشقت کام تھا. آپ کو میں نے پہلے بھی حدیث بتائی تھی کہ جب وحی اترتی تھی تو پسینے کی لڑیاں بہنے لگتی تھی. تو وہ وحی کا نزول اور نبوت کا ملنا کیا تھا؟ دوحا. اور وحی کا رکنا کیا تھا؟ سجا. تو جہاں انسان کو دوحا کی ضرورت ہوتی ہے, وہاں انسان کو سجا کی بھی ضرورت ہوتی ہے کہ رات کی خاموشی بھی ہو. کیوں؟ تاکہ انسان مزید کام کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہو جائے. اگر انسان سو نہ سکے اور سوئے ہی نہ یہ سوچ کے کہ میں زیادہ کام کر لوں گا, تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. سونا بھی کیوں ضروری ہے, بریک بھی کیوں ضروری ہے, ریسٹ بھی کیوں ضروری ہے؟ تاکہ انسان زیادہ فریش اپ ہو کے بہتر کام کر سکے. یعنی اللہ نے دنیا کا نظام ایسے بنایا کہ جس میں سختی گرمی ہوتی ہے, اور انسانی ترقی کے لیے نرمی گرمی ضروری ہے. کیوں؟ نرمی اس لیے ضروری ہے کہ انسان آرام کر سکے, اور گرمی اس لیے ضروری ہے کہ انسان کی چھپی ہوئی صلاحیتیں جو ہیں وہ باہر نکلیں. رکاوٹیں کیوں آتی ہیں؟ تاکہ انسان بہتر مستقبل کے لیے تیار ہو سکے, پکا ہو, میچیور ہو. کیونکہ جو مشکلات برداشت کر کے آگے بڑھے گا نا, وہی جمے گا, اور جو مشکلات سے گھبرا کے بھاگ نکلے گا وہ پھر دین کے کام کا نہیں. تو چیلنجز انسان کو مضبوط کرتے ہیں. تو یہاں پر والدحا اور واللیل اذا سجا میں یہی سبق دینا مقصود ہے. ما ودعک ربک, نہیں چھوڑا تجھ کو تیرے رب نے, وما قلا, اور نہ وہ ناراض ہوا ہے. قلا کا لفظی معنی ہوتا ہے سخت نفرت کرنا, انتہائی بغض رکھنا. اور بعض نے دشمنی یا ناراضگی سے معنی کیا, تو ہوتا یہ کہ جس چیز سے انسان کو نفرت ہوتی ہے انسان اس کو اپنے دل سے بھی نکال پھینکتا ہے. وما قلا, اور نہ وہ تجھ سے بیزار ہوا ہے, نہ وہ ناراض ہوا ہے. بیزاری کے معنی میں حضرت لوط علیہ السلام نے کہا تھا نا اپنی قوم کو, وہ انی لعملکم من القالین, کہ میں تمہارے اس عمل سے بیزار ہونے والا ہوں. وللآخرت خیر لک من الاولا, اور البتہ آخرت بہتر ہے تمہارے لیے اولا سے. آخری دور پہلے دور سے زیادہ اچھا ہے. یعنی آج اگر آپ کو مشکلات پیش آ رہی ہیں, کیونکہ مکی صورت ہے نا, اور مکہ میں آپ کو نبوت کے دعوے کے ساتھ ہی مشکلات پیش آنا شروع ہو گئی تھی, تو تسلی دی جا رہی ہے کہ اگر آج مشکل وقت آ گیا ہے تو کل آسانی بھی ہوگی, اور کل زیادہ بہتر وقت آئے گا. عسى ان يبعثک ربک مقاما محمودا بھی ہوگا, اور وما عند اللہ خیر للابرار والآخرۃ خیر وابقا, اور دنیا میں بھی بعد کا دور پہلے دور سے
ज्यादा बेहतर। وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, और अलबत्ता जरूर देगा तेरा रब तुझे, फिर तू राजी हो जाएगा। तो अल्लाह सुबहान तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या क्या दिया, दुनिया में भी बहुत से एजाजात अता किए, खातमुन नबीयीन है आप, आखिरत में आपके लिए शफात का मकाम है, वसीला है, दरजा आलिया है, जन्नत है। وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, और दुनिया में दीन मुकम्मल हुआ आपके हाथों, आपको ऐसे साथी मिले यानी सहाबे कराम जैसे साथी आपको मिले जो अपने वक्त के हीरे थे, और उन्होंने आपके लाए हुए मिशन की मजीद आगे तरवीज की और आगे बढ़ाया उसको। وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, और फिर अल्लाह ताला मजीद तसल्ली देते हैं माजी के हालात को सामने दिखाकर, अलम यजिद का यतीमन फावा, देखो तो सही क्या ऐसा नहीं हो चुका कि उसने तुझे यतीम पाया फिर उसने पनाह दी तुझको। यजिद का वजद यजिदु, वजूद भी इसी से है, पाना। यतीमन यतीम यानी आप यतीम पैदा हुए थे, फआवा तो उसने पनाह दी, उसने ऐसा इंतजाम किया कि आप एक बेहतरीन इंसान की शक्ल में पल सके। वरना आमतौर पर क्या होता है, जो बच्चे यतीम रह जाते हैं और उनकी कोई सही तरबियत करने वाला नहीं होता तो बाज़ुकत बहुत बिगड़ भी जाते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम होने के बावजूद और फिर कुछ अरसे के बाद वालदा भी फौत हो गई, इसके बावजूद आपकी तरबियत इतने अच्छे अंदाज में हुई, इतना बेहतरीन मकाम आपको मिला कि आप एक बहुत ही अजीम इंसान के तौर पर परवरिश पाए, और ये अल्लाह का खास एहसान था आप पर। वजदक दाल्लन फहदा, और उसने पाया आपको राह भूला फिर हिदायत दी। देखिए कि बाज लोग इसको गुमराह कहते, तो जो हमारे यहाँ उर्दू में गुमराह की सेंस है ना वो जरा नेगेटिव है, तो मतलब राह भूला का भी यही है, राह भूल गया, लेकिन अंदाज है कहने का। तो उसने आपको नावाकिफ राह पाया फिर हिदायत दी, यानी नबुव्वत से पहले आप तलाश हक के लिए कहां जाते थे, गारे हिरा, अपने बीवी बच्चों से दूर जाके गौर व फिक्र करते, माशरे की हालत पे कुड़ते, पर आपके ऊपर वो जो एक कैफियत थी उसको दूर नहीं किया अल्लाह ने, आपको रास्ता नहीं दिखाया। जैसे आता ना, मा कुंत तदरी मल किताबु वलल ईमानु वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना, और वलकद आतैना का सबअ मिनल मसानी वल कुरआन अल अज़ीम, और अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, तो बहुत नेमतें आपको मिली थी। वजदक दाल्लन फहदा, और दाल जो होता है ना ये ज़हनी तौर पर भी राह भूलने के लिए होता है और हिस्सी तौर पर भी, और मोहब्बत में किसी पर फरेफ्ता होने के लिए भी आता है। जैसे याकूब अलैहिस्सलाम के बच्चों ने अपने वालिद को क्या कहा था, इन्ना अबाना लफी दलाल मुबीन, कि हमारे वालिद तो खुली गुमराही में। अब वो गुमराही दीन से हटना नहीं था, उससे मुराद क्या थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की वजह से आप उनकी तरफ ज्यादा मायल हैं, यानी आप उधर ज्यादा झुके हुए हैं। तो सीधे रास्ते से दाएं या बाएं होना क्या है, राह गुम करना। तो यहां दलाल का मतलब नऊज़ुबिल्लाह कोई दीन में गुमराही नहीं है, तो दलाल में माना पाया जाता है सही रास्ते से थोड़ा हो या ज्यादा हट जाना, यानी थोड़ा सा हटना या ज्यादा हटना, यानी इस बात को कि थोड़ा सा हटना या ज्यादा हटना को आप यूं समझे कि जैसे आप अभी प्रैक्टिस करें, एक नुक्ता लगाएं डॉट, अच्छा उसके इर्द गिर्द चारों तरफ नुक्ते लगा दें, जितने लगते हैं लगा दें, चार लगाएं और फिर चार के बीच में एक एक और लगाएं, आठ नुक्ते लग जाएंगे। अब आप उस नुक्ते से शुरू करके एक एक लकीर खींचे, कहां जाता है फिर वो जो एंड है, नहीं समझ आया। यानी आप देखिए ना कि एक नुक्ता लगाया, फिर आपने चार लगाए उसके इर्द गिर्द, फिर उन चार के बीच में एक एक लगा दिया, वो क्या हो गए, आठ नुक्ते हो गए। अब आप देखें उससे ज्यादा लगेंगे भी नहीं। अच्छा अब आप देखें कि एक नुक्ता जो कि साथ साथ है, सारे बिल्कुल साथ साथ है, अगर उसको आप लकीर खींचे तो अब आप देखें कि क्या होगा, सेंटर वाले से अगर एक को क्रॉस करके जाए, दूसरे को जाए, तीसरे को, तो वो कोई उधर जा रहा कोई उधर जा रहा है, करीब तरीन थे। तो छोटा सा भी रस्ते से हटना बाज़ुकत वो इंसान को दूर पहुंचा देते हैं। जैसे जहाज उड़ते हैं ना, तो अगर इनकी डायरेक्शन में जरा सा भी फर्क हो ना, चंद इंचेस का भी, तो एंड में कहीं से कहीं पहुंच जाए। हाँ नहीं, नुक्ते के मामले नहीं, जहाज की बात कर रही हूँ कि वहां
اڑتے ہوئے اگر ذرا سا بھی ڈائریکشن میں فرق ہو تو جو ڈیسٹینیشن ہے وہ بدل جائے گا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سوسائٹی کی کسی غلط چیز میں پائے گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو سیدھا رستہ دکھایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو صحیح چیز نبوت اور وحی کے ذریعے آپ کو ملی وہ پہلے نہیں تھی آپ کے پاس, حالانکہ آپ ان لوگوں میں سے تھے جو شرک نہیں کرتے تھے, کبھی آپ نے شراب نہیں پی تھی, کبھی آپ نے کوئی اور برا کام نہیں کیا تھا, لیکن اصل دین تو وہی تھا جو پھر جبریل کے ذریعے آپ کے پاس بھیجا گیا. جس رب نے آپ کو یہ راستہ دکھایا وہ کیا آئندہ خیال نہیں کرے گا؟ کتنی خوبصورت آیت ہے. ہم سب کو بھی فکر ہوتی ہے نا, پتہ نہیں اس کے بعد کیا بنے گا. تو میں ہمیشہ تسلی دیتی ہوں اس سٹیج پر اپنے سٹوڈنٹس کو کہ جو رب یہاں تک لایا نا وہ آگے بھی راستہ دکھائے گا. بات یہ ہے کہ ہماری تڑپ اور ہماری طلب جو ہے وہ زندہ رہے, سچی رہے. وَوَجَدَكَ عَائِلًا, اور پایا تجھ کو مفلس. عَائِلَ يَعِيلُ عَائِلَةً سے, عَائِلَةً مفلسی تھی کو کہتے ہیں. یہ جو کہ آپ یتیم تھے اور پھر اس کے بعد آپ کے چچا ابو طالب جو تھے جن کی سرپرستی میں آپ تھے وہ خود بھی عیالدار تھے اور مالی طور پہ بہت مضبوط نہیں تھے, لیکن جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کی شادی ہوئی تو دنیاوی دولت بھی آپ کے پاس بہت آئی. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, اور پایا تجھ کو عیالدار یا مفلس, فَأَغْنَى, پھر اس نے غنی کر دیا یعنی بے نیاز کر دیا, مالدار کر دیا. اب کرنا کیا ہے؟ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, پھر یتیم, دیکھیں مسلسل یتیم کی بات آ رہی ہے, اور یتیم یتیم کے معنوں میں بھی اور سمبولیکلی بے سہارا لوگ معاشرے کے بے سہارا. فَأَمَّا الْيَتِيمَ, تو جہاں تک یتیم کا تعلق ہے, فلا تقہر, تو اس پہ قہر نہ کرنا, سختی نہ کرنا یا دباؤ نہ ڈالنا. قہر جو ہوتا ہے کسی زیر دست کو کمزور پا کے دبانے کے لیے آتا ہے کہ کوئی بول نہ سکے, ہل نہ سکے. یعنی بعض اوقات لوگ اگر کسی کی مدد کرتے ہیں یا کسی کے کام آتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں, اس کو پورے کا پورا اپنے کنٹرول میں لینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے سانس بھی نہ لے سکے, کوئی ڈیسیژن نہ کر سکے, کچھ نہ کر سکے اپنے ارادے اور اپنی خواہش سے. وہ پھر اپنی ہر بات میں پابند ہو, کس کا؟ اس کا جو اس کی مدد کر رہا ہے. ابھی انہوں نے بات کی تھی کہ دباؤ ڈالنا, یعنی جب ہم کسی کو کچھ دے دیتے ہیں نا تو پھر ہم, جیسے قریبی رشتہ دار ہیں, اگر ان کو کچھ دے دیا تو پھر ہم کیا چاہتے ہیں, یہ ہمارے پنجے میں رہے, یہ ہمارے دباؤ میں رہے, اور یہ ہر وہ کام کریں جو ہم چاہتے ہیں, اور وہ نہ کریں جو ہماری مرضی کے خلاف ہے یا ہمارے مفادات کے خلاف کام نہ کریں. تو ایسا کرنا جو ہے یہ درست نہیں. ہمارا فرض کیا ہے؟ ضرورت مند کو دے کے فارغ, اس کے بعد اسے غلام بنا لینا یا اس پہ اپنی مرضی جتانا یا اس کو اپنی مرضی سے اپنے مرضی کے مطابق موڑنے کی کوشش کرنا, یہ درست نہیں. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, تَقْهَرْ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اس کو مارو پیٹو, نہیں, کیونکہ تربیت کرنے کے لیے یتیم کی بعض اوقات اس کو ڈانٹنا بھی پڑتا ہے. تقہر کا مطلب ہے اس کو دباؤ میں نہ رکھو, اس کو کنٹرول نہ کرو. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, اور جہاں تک سوالی کا تعلق ہے تو اس کو جھڑکو مت. نہر ینہر کا کیا مطلب ہے؟ یہاں جھڑکنا. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ, اور جہاں تک آپ کے رب کی نعمت کا تعلق ہے, فَحَدِّثْ, تو اس کو بیان کرو. نعمت سے مراد کیا ہے؟ نبوت, قرآن, ہدایت, اور خاص طور پر ان نعمتوں کا ذکر جو پیچھے گزری. کیا کیا؟ اَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى, یعنی یتیمی کی حالت میں پناہ دی, دلال کی حالت میں ہدایت دی, عیالداری کی حالت میں غنا دی. تو اب کیا کریں؟ آپ کو جو اللہ نے دیا ہے, فحدث, آپ اس کو آگے بیان کریں, آپ اسے دوسروں سے شیئر کریں, اس کو بانٹیں, اس کو آگے تقسیم کریں. یعنی آپ کو اگر نبوت دی تو آپ نبوت کی ان ذمہ داریوں کو نبھا کے لوگوں کو ہدایت دینے کا کام کریں. اسی طرح قرآن دیا تو اس کی تعلیم آگے دیں. آپ کو یتیمی میں پناہ دی تو آپ بھی بے سہارا کی مدد کریں. اور اسی طرح جو مال و دولت اللہ نے آپ کو دیا اس میں دوسروں کو شریک کریں. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اور حدث و حدث و تحدیث کا ویسے معنی ہوتا ہے زبان سے بات کرنا. تو زبان سے بات کرنے میں کیا چیز آتی ہے؟
کہ ان نعمتوں کا زبانی بھی شکریہ ادا کریں، یعنی ان نعمتوں کا ذکر بھی کریں. تحدیث نعمت کہ انسان کو جو ملا ہو اس کی قدر کرے اور اس کا ذکر بھی کرے، اور وہ نعمت ظاہر بھی ہو. کیا فرض بنتا ہے؟ کہ انسان نعمت کو ظاہر کرے، آگے پہنچائے، اس کا ذکر کرے، اس پر شکر ادا کرے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس کے جسم پر میلے کچیلے کپڑے تھے، آپ نے فرمایا تمہارے پاس کوئی مال نہیں ہے؟ اس نے کہا سب کچھ ہے، یہ بھی ہے یہ بھی. تو آپ نے فرمایا کہ جس کو اللہ نے یہ سب کچھ دیا ہو اسے چاہیے کہ اس کا اثر اس کے جسم پر نظر آئے. تلاوت حدیث. تو یہاں پر کون سی نعمت ہے جس کا ذکر کیا جا رہا ہے؟ نعمت قرآن، نعمت نبوت، اور اس کے علاوہ وہ تمام نعمتیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کی گئی تھی جن کا اس سورت میں ذکر ہے. الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فہدا ووجدک عائلا فأغنا. یعنی نمبر ایک پروٹیکشن ہے، یتیما فآوا، نمبر دو ہدایت ہے، اور نمبر تین غنا ہے. تو تینوں طرح کی نعمتیں جو ہیں ان کا، اور خاص طور پر ان سب نعمتوں میں بڑی نعمت جس کو اللہ سبحانہ وتعالی خود بھی نعمت کہتے ہیں، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی. تو یہ جو دین اسلام کی نعمت آپ کو ملی ہے اور قرآن کی نعمت آپ کو ملی ہے، اس کو کیا کرو؟ آگے بیان کرو. جہاں تک دنیاوی نعمتوں کا تعلق ہے تو انسان کو جو بھی نعمتیں ملی ہیں، ہر انسان کو مختلف طرح ملی. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی نعمتیں ملی، اسی طرح ہر انسان پر اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت سے احسانات کیے ہیں. تو انسان کا کام کیا ہے کہ وہ کیا کرے؟ ان نعمتوں کا ذکر کیا کرے، نعمتوں کی بات کیا کرے. عام طور پر ہم کس چیز کا ذکر کرتے ہیں؟ جو نعمت نہیں ملی وہ ہمارے ذہن پہ زیادہ چھائی رہتی ہے اور اس کا ہم گلہ شکوہ زیادہ کرتے ہیں. تو یہاں پر ایک پازیٹو ایٹیٹیوڈ بتایا گیا کہ کیا ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ انسان کو جو ملے اس کا ذکر کرے بنسبت اس کے کہ جو نہیں ملا. اسی طرح اگر کسی انسان کی طرف سے ہمیں کوئی خیر اور بھلائی ملی ہے تو اس کا ذکر کرنا چاہیے بنسبت اس کے اگر اس انسان کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچی ہو. لیکن ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے کہ کسی کی طرف سے جو بھی کوئی خیر ہمیں پہنچ جائے اس کا ذکر ہم نہیں کرتے، بہت کم کرتے ہیں. لیکن اگر کسی کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچے تو اس کا چرچا خوب کرتے ہیں. تو کرنا کیا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے یا بندوں کی طرف سے ہمیں جو بھلائی نصیب ہو اس کا ذکر زیادہ کیا کریں. نعمتوں کا ذکر کیا فائدہ دیتا ہے، اس سے کیا ملتا ہے انسان کو؟ یہ شکر گزاری کا ایک ذریعہ ہوتا ہے، اور شکر گزاری سے انسان کی نعمتوں میں اور اضافہ ہوتا ہے. لئن شکرتم لازیدنکم. جہاں تک بندوں کے احسانات کا تعلق ہے تو حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص لوگوں کے احسان پر ان کا شکر نہیں کرتا، جیسے شوہر کا احسان ہے، ماں باپ کا احسان ہے، بہن بھائیوں میں سے کوئی ہم پر احسان کرتا ہے، یا عام انسانوں میں سے کوئی اور ہم پر احسان کرتا ہے، تو جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، تو وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا، کوئی بڑا ہو یا چھوٹا ہو. جو بعض اوقات بچے ہماری کوئی خدمت کر دیتے ہیں، کوئی کام کر دیتے ہیں، تو ہمیں ان کے ساتھ بھی کیا رویہ کرنا چاہیے؟ ان کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے. یعنی شکر گزاری یہ نہیں کہ ہم سے کوئی بڑا ہمارے ساتھ کوئی احسان کرے تو ہم اس کے شکر گزار ہوں، اور اگر ہم سے چھوٹا کوئی احسان ہم پر کرے تو ہم کہیں کہ اس نے کیا کیا، یا اس کا تو شکریہ نہ بھی کیا تو کیا کرے گا ہمارا، ہم اس کو فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. تو کوئی بھی ہو، بڑا ہو، چھوٹا ہو، برابر کا ہو، تو اس پر شکر ادا کرنا لازم ہے، کیونکہ شکر انسان کے لیے مزید نعمتوں کا دروازہ کھولتا ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو شخص تم پر کوئی احسان کرے تو چاہیے کہ تم بھی اس کے احسان کا بدلہ دو. اگر مالی بدلہ دینے کی استطاعت نہیں تو یہی کرو کہ لوگوں کے سامنے اس کی تعریف کرو. یہ تحدیث ہے. تحدیث کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بات کرنا. یعنی مثلا آپ کے کسی بہن بھائی نے یا کسی نے بھی کوئی، تو ہوتا کیا ہے جب خاندان کے لوگ اکٹھے بیٹھتے ہیں تو عموماً ہم گلے شکوے زیادہ کرنے لگتے ہیں نا، یعنی فلاں نے میرا حال نہیں پوچھا، فلاں نے یہ کر دیا میرے ساتھ، فلاں نے وہ کر دیا. تو اس سے کیا ہوتا ہے، خود بھی دکھی ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی کرتے ہیں سنا سنا کے. تو اس کے برعکس ہونا کیا چاہیے کہ اب خاص طور پہ قرآن پڑھ کر، اور اما بنعمت ربک فحدث، تو رب نے ہی ساری نعمتیں کی ہیں نا، کسی بندے کے ذریعے بھی جو ہم پر نعمت آتی ہے یہ بھی دراصل رب ہی کا احسان ہوتا ہے. تو اس کا چرچا کرنا چاہیے. یعنی دوسروں کے بارے میں غیبت تو نہیں کرنی چاہیے، دوسروں کے بارے میں خیر اور بھلائی کی بات کرنی چاہیے.
کیونکہ جس نے لوگوں کے مجمع میں اس کی ثنا و تعریف کی تو اس نے شکر گزاری کا حق ادا کر دیا. یعنی اگر آپ کے ساتھ کسی نے بھلائی کی ہے اور آپ اس بھلائی کا ذکر دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں کہ فلاں شخص نے میرے ساتھ احسان کیا ہے، تو یہ بھی دراصل ایک کیا ہے، شکر گزاری کا ایک طریقہ ہے. تو ہر نعمت کے شکریہ کے مختلف طریقے ہوتے ہیں. مالی نعمت کا شکر کیسے ادا ہوتا ہے؟ زکوٰۃ دے کر اور خود اپنے اوپر بھی خرچ کر کے، یعنی اما بنعمت ربک فحدث میں یہ بھی آتا ہے کہ حدیث میں نے آپ کو سنائی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا کہ جس کا حال بہت خراب تھا، تو آپ نے پوچھا کہ تمہارے پاس کچھ مال ہے؟ اس نے قسمیں گنوائی، یہ بھی ہے، یہ بھی، یہ بھی. تو آپ نے فرمایا کہ اگر اتنا کچھ ہے تو تمہارے جسم پر اس کے آثار نظر آنے چاہیے. تو تحدیث نعمت میں صرف دوسروں پر خرچ کرنا نہیں، شکر گزاری صرف یہ نہیں کہ آپ صدقہ خیرات کریں، شکر گزاری یہ ہے کہ اپنی ذات پر بھی صدقہ کریں. اور ایک اور بات یہ ہے کہ سورۃ الدحا سے آخر تک ہر سورۃ کے ساتھ تکبیر پڑھنا جو ہے وہ اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ مسنون ہے. ابن کثیر نے ہر سورۃ کے اختتام پر ایک مرتبہ تکبیر کہنے کو سنت کہا ہے. فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تو رب کی نعمت کا ذکر آپ کیسے بیان کریں گے؟ کہ اس کے بعد جتنی بھی صورتیں پوری ہوں اس میں ہر صورت کے اختتام پر یعنی تکبیر کہیں. اور امام بغوی نے ہر صورت کے شروع میں تکبیر کہی ہے. تو بہرحال شروع ہو یا آخر، بیچ میں ہی بنتی ہے، ایک ختم ہوتی ہے اور ایک شروع ہوتی ہے. چلیے دوبارہ ان آیات کی تلاوت سنیے. اگرچہ اس صورت میں خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن ظاہر ہے کہ آپ ہمارے لیے ایک نمونہ ہیں، اور پھر آپ کے توسط سے باقی سب کے لیے بھی اس میں سبق ہے. آپ دیکھیے کہ جب ہم دین کے رستے پر آتے ہیں تو مشکلات آتی ہیں. بعض اوقات بہت ہوپ فل ہوتا ہے انسان والدحا، اور بعض اوقات ایسا لگتا ہے جیسے ہر چیز رک گئی ہو، کچھ ہو نہیں رہا، ہر چیز ٹھہر گئی ہے، سٹک ہو گئی ہے. پھر اس وقت انسان کو شیطان وسوسے سے ڈالنے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو گیا تم سے، اگر وہ تمہارے ساتھ ہوتا تو تمہارا یہ کام نہ رکتا، یہ مشکل نہ پیش آتی. تو اس پر کیا تسلی ہے؟ ما ودعک ربک وما قلا. کسی بھی ایسی چیز کا رک جانا جس کا تمہیں انتظار ہو، اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے. اور پھر کتنی امید دلائے گی، والا الاخرۃ خیر لک من الاولی، پہلے دور سے پچھلا دور زیادہ اچھا آئے گا. اور پھر والا سوف یعطیک ربک فتردا، کہ انسان دین کی نعمت اور دین کی ترقی اور دین کا جو انعام ہے دنیا اور آخرت میں، کہ دین کے جو فائدے ہیں وہ جب وقتی طور پر انسان کو نظر نہیں آتے کہ ہے اتنا کام کیا، اتنی محنت کی، کوئی اثر نظر نہیں آتا، کوئی نتیجہ نظر نہیں آتا، یوں لگتا ہے جیسے کچھ بھی نہ کیا ہو، تو اس کی تسلی دی جا رہی کہ نہیں، بعد میں اس کے پھل دیکھتے رہو گے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام نے کہاں کہاں تک دین کو پہنچایا، حضرت ابوبکر کے دور سے لے کے آخر تک. اور پھر وہ سارا کچھ آپ کے حق میں صدقہ جاریہ ہے. جتنے صحابہ کرام نے جو کچھ کیا سب ثواب آپ کو، جو تابعین نے کیا، آج جو کچھ ہم کریں اس کا بھی اجر کا ایک حصہ کس کو جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ آغاز وہاں سے ہوا. تو پھر یہ ساری نیکی جب قیامت کے دن آپ کے حصے میں آئے گی، والا سوف یعطیک ربک فتردا، تو کیسے خوش ہیں. پھر آپ کو جو مزید مقامات اور انعامات اور درجات دیے اللہ نے، اور حوض کوثر کا انعام دیا، انا آتینا کل کوثر جو آگے آئے گا، تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ خوشخبریاں ہیں آئندہ کی. ابھی مکہ میں یہ سب کچھ ہوا نہیں تھا، لیکن پہلے سے تسلی دے دی گئی. یہ وہ وقت ہے جو انتہائی مشکل وقت، اور ابھی بہت سی مشکلات آ رہی تھی، تو کہا فکر نہیں کریں، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. اور پھر مزید تسلی ہے، کیا ماضی میں یہ اور یہ اور یہ نہیں ہو چکا؟ ایسی ایسی مشکلیں نہیں تھیں تم پر، اور کیا ان مشکلوں سے اللہ نے نہیں نکالا؟ اور وہ مشکلات صرف مادی مشکلات نہیں، روحانی مشکلات بھی ہیں. روحانی مشکل کیا ہے؟ وجدہ کا دالن، انسان بھٹکتا پھرتا ہے، کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، کیا کروں اور کیا نہ کروں، اور اللہ ہدایت کا انتظام کر دے. اور پھر وجدہ کا عائلن فاغنا، دنیاوی اور مادی ضروریات بھی پوری کر دے. تو پھر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ اپنا اخلاق بہتر بنانا چاہیے. یتیم یعنی معاشرے کے وہ لوگ جو بے سہارا ہیں، جن کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو، جن کو کوئی عزت دینے والا نہ ہو، ان کی خیر اور بھلائی اور فلاح کے لیے کام کریں، اور سائل کو نہ جھڑکیں. سائل سے مراد کوئی مادی چیز مانگنے والا بھی ہو سکتا ہے، اور کوئی علمی سوال پوچھنے والا بھی ہو سکتا ہے، دین کا سوال پوچھنے والا بھی ہو سکتا ہے. ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ آپ کے پاس جب کوئی سائل آتا یا کوئی اپنی ضرورت بیان کرتا
تو آپ صحابہ سے کہتے تم بھی سفارش کرو تمہیں بھی اجر ملے گا، اور اپنے پیغمبر کی زبان سے اللہ جو چاہے گا حکم دے گا یعنی دلوا دے گا. حضرت عبد الرحمن سے روایت ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، بعض دفعہ کوئی سائل میرے دروازے پہ آ کھڑا ہوتا ہے جسے میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تو میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا، اگر تم فقیر کو دینے کے لیے بکری کے ایک جلے ہوئے کھر کے سوا کچھ نہ پاؤ تو وہی اس کے ہاتھ میں رکھ دو. یعنی معمولی سے معمولی چیز دے دو لیکن خالی ہاتھ نہ جانے دو. ایک دفعہ آپ نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے آدمی کی خبر نہ دوں جو سب سے بدتر ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، بتائیے. فرمایا، وہ شخص جس سے اللہ کے نام پہ مانگا جائے اور وہ کچھ نہ دے اور وہ کہے جا بابا معاف کر دے. میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ کھانے کی چیز پاس رکھتی تھی، کچھ نہ کچھ، اور جب وہ آ کے گاڑی کی ونڈو کھٹکھٹاتے یا کچھ بھی تو پیسے نہیں دیتی تھی، مجھے پتا ہوتا تھی پیشہ ور ہیں، لیکن کوئی سویٹ دے دی، کوئی بسکٹ دے دیے. اور الحمدللہ اس کے بعد جس اسٹوڈنٹ کی گاڑی پہ میں کبھی بیٹھنے کا اتفاق ہوتا، بسکٹوں کے پیکٹ ان کی گاڑی میں ساتھ رکھے ہوئے ہوتے تھے، اور سب نے یہ طریقہ اختیار کر لیا تھا کہ کسی کو نہ نہیں کرنی، ہمیں کھانے کی چیز دے دینی یا گھر میں جیسے بچا ہوا کھانا. تو ہم اکثر ایسے کرتے، چھوٹے چھوٹے پیکٹوں میں ڈال کے ساتھ لے کے بیٹھتے تھے، اور ہمیں پتا ہوتا تھا راستے میں آئیں گے، اور وہ بھی انتظار کر رہے ہوتے تھے کہ یہ سر کور کیے ہوئی خواتین گزریں گی تو ہمیں کچھ کھانے کو ملے گا، اور وہ لے کے کھا رہے ہوتے تھے. تو طریقہ ہے نا، جب یہ کہا گیا کہ مت جھڑکو، مت نہ کرو، تو پھر کوئی اور طریقہ سوچ لیں. اور اگر واقعی کچھ نہ ہو تو پھر کیا اچھی نصیحت کر دیں، الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، پیار سے بات کر لیں. ہر کوئی ان کو ڈانٹتا ہے، ہر کوئی ڈانٹتا ہے، بھی کیوں ڈانٹتے، نہ ڈانٹے ان کو، کوئی محبت کی بات ان سے کرنا جو ہے وہ بھی تو ایک صدقہ ہے نا. جو شخص سویر سے شام تک ڈانٹ سن رہا ہو اسے آپ بیٹا کہہ کے پکار لیں اور کوئی اچھی سی بات کر دیں اس سے یا کوئی مذاق کر دیں، تو یہ بھی تو ایک صدقہ ہی ہو جائے گا اس کے ساتھ. لیکن یہ کرنا کہ بس صرف جان چھڑانے والی کرنا اور بیزاری دکھانا اور ڈانٹ ڈپٹ کر کے سر سے اتارنا، اس کا کوئی جواز نہیں، کوئی بھی اس کا جواز نہیں ہے کسی بھی طرح. یہ صرف ہمارا شارٹ کٹ ہے جان چھڑانے کا. اور پھر نعمتوں کا ذکر کریں. بہت سے لوگ نعمت کو ویلیو نہیں کرتے، وہ شکوے بہت کرتے ہیں لیکن جو ملا ہے اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی، خاص طور پر جو دین کی نعمت ہے، یعنی اس کے اوپر شکر گزاری بھی ہو اور اس کے جو فائدے ہوئے ہیں وہ بیان کریں لوگوں سے. آپ کے اسائنمنٹ میں ہے نا اس دفعہ سوال کہ قرآن پڑھ کے جو پایا ہے اس کو 10 لائنوں میں لکھیں، تو آپ ایک 10 صفحے بھر دیں، آپ 10 صفحے بھر دیں. وہ تو 10 اس لیے کہا کہ پھر زیادہ مشکل نہ پیش آیا، لیکن یہ اسی کی اصل میں پریکٹس ہے کہ اللہ نے جو نعمت دی اس کو اچھا ذکر کرنے سے کیا ہوتا ہے، اس کا ریاکاری، اور ریاکاری میں کیا ہوتا ہے، اپنی تعریف چاہنا، اور تحدیث نعمت میں کیا ہوتا ہے، شکر گزاری سے اس کا ذکر کرنا تاکہ دوسروں کو بھی شوق آئے. ان دونوں میں فرق ہے. ایک کام آپ کرتے ہیں کہ اپنی تعریفیں بیان کرنے کے لیے، مجھے یہ بھی آتا اور میں یہ بھی سیکھ چکی ہوں اور میں فلاں بھی پالی، دس از رانگ. لیکن اگر آپ یہ کرتے ہیں نا کہ مجھے اس سے یہ اور یہ فائدہ پہنچا ہے، تو اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ دوسرے وہ لوگ جو نہیں کر رہے ان کو بھی شوق آئے گا. فحدث کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب خطاب ہے تو مراد یہ کہ جو آپ کو ہدایت دی گئی ہے، جو نبوت عطا کی گئی ہے، جو دین ملا ہے، جو قرآن ملا ہے، آپ اس کا چرچا کریں آگے، اس نعمت کو بانٹیں، اس کو دوسروں تک پھیلائیں، دوسروں تک پہنچائیں. یہ ہے اس کا شکر ادا کرنا.